जो हैं उसमें उसकी तकरीबात जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं। एक हाई पावर्ड कमेटी जिसमें पार्लियामेंटेरियंस हैं और मुख्तलिफ वजारतों के लोग हैं, जो कि जनाब मोहतरम रज़ा रब्बानी साहब की सरकर्दगी में बनाई गई, और उसको तश्कील देने का मकसद ये था कि ये आईन पाकिस्तान की जो गोल्डन जुबली है वो शायान शान तरीके से मनाई जाए, और पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान के नौजवानों को, नई नस्ल के जहनों में इस चीज़ को जो है वो सब्त किया जाए कि आईन पाकिस्तान की क्या अहमियत है, कितना ये मोतबर हमारे पास डॉक्यूमेंट है। और उसके लिए मैं समझता हूँ कि बहुत ही अच्छे और ख़ूबसूरत प्रोग्राम जो हैं वो तरतीब दिए गए हैं, जो वक्तन फ़ौक्तन आपके सामने आएंगे, और उसकी तफसील अभी आपको दे भी दी जाएगी। और चेयरमैन कमेटी जो हमारे कन्वीनर हैं इस कमेटी के, वो ख़ुद भी आपको बताएंगे। मकसद इसका ये है, और जो थीम है इस गोल्डन जुबली का वो ये है कि मेरा आइन मेरी आज़ादी की ज़मानत, और उसके लिए मुख्तलिफ स्कूलों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में जो है वो बाकायदा इस पे कंपटीशन करवाए गए, तकारीरी मुकाबले हुए, और उसमें जो है वो हर सूबे में जो है वो तकारीरी मुकाबले कराए गए, तकरीरी मुकाबले, और उसमें जो है वो जो लोग, जो बच्चे जो हैं वो फर्स्ट सेकंड थर्ड आएंगे, उनमें से फिर कुछ बच्चों को जो है वो सिलेक्ट करके जो टॉपर्स होंगे उनको 10 तारीख को यहाँ ईवान में भी लाया जाएगा। उस दिन हम चाहते ये हैं कि पाकिस्तान की ये जो सारी तारीख है जिसमें आइन साजी हुई आकर 1973 में, उससे पहले क्या हुआ, क्यों कर हुआ, उस पर भी रोशनी डाली जाए, और एक बड़ा जामे प्रोग्राम जो है वो हो जिसमें पूरी कौम को इन्वॉल्व करने की कोशिश की जाएगी, जिसमें हमारे टेलीविजन्स, हमारा मीडिया जो है वो उसमें इंशाअल्लाह ताला अपना बड़ा प्रोएक्टिव जो है वो पार्ट अदा करेगा। इसी तरह आपको इल्म में है कि तारीखी तौर पर जो 1973 का आइन था वो स्टेट बैंक बिल्डिंग जो है वहाँ उस वक़्त कौमी असम्बली का हॉल था जिसमें ये मंजूर हुआ था। ये भी फैसला किया कमेटी ने कि उस हाल को हम असल शक्ल में वापस लाएंगे, और वो हमारा एक तारीखी असासा बनेगा, और उसको हम प्रिजर्व करेंगे, और 10 तारीख का इजलास भी जो है जॉइंट सेशन जो है हम वहीं करेंगे। अच्छा, जॉइंट सेशन से हम रेजोल्यूशन लाते हैं, उससे कौमी विरसा डिक्लेयर, हाँ, उसको हम कौमी विरसा डिक्लेयर करेंगे। और दूसरा ये है कि उसके लिए सारी तैयारियां जो हैं वो तकरीबन मुकम्मल हो चुकी हैं, और उस पर काम भी शुरू हो गया है जी। दूसरा ये था कि 1973 के ये जो दस्तूर की मंजूरी जो है इस दिन हुई 10 अप्रैल को, और उसकी गोल्डन जुबली है, उस दिन हम एक मानूमेंट बनाए। उसके लिए जो है वो 2 साइट्स जो हैं ये उसको शॉर्ट लिस्ट कर लिया गया है, और 10 तारीख को उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग की जाएगी, और वो मानूमेंट जो है वो एक खूबसूरत मानूमेंट होगा जो 1973 के आइन की जो है वो एक मंजूरी के दिन की यादगार होगा पूरी कौम के सामने, और वो भी एक हमारा तारीखी विरसा बन जाएगा। और तस्वीरी नुमाइश मुनक्कद की जाएगी, और उसमें एक पूरी एक तारीख जो है हमारी पाकिस्तान की वो डिपिक्ट होगी उसमें, और उसको जो है वो कौमी असम्बली के जो है वो यहाँ पर तस्वीरी नुमाइश का इनेकाद होगा। 10 मई को 3 रोज़ा बैनुल-अक़वामी कन्वेंशन मुनक्कद होगा, जिसमें दुनिया भर से जो हैं वो मंदूब आएंगे, और हमारी ख्वाहिश है कि जितने पाकिस्तानी नयाद पार्लियामेंटेरियंस हैं दुनिया में जिस भी मुल्क में हैं हम उनको इनवाइट कर रहे हैं। इसी तरह कुछ दोस्त ममालिक के जो हैं वो स्पीकर्स को भी हमने ख़त लिखा है, कोई कॉमनवेल्थ के स्पीकर्स को भी लिखा है जिसको मैंने ज़ाती तौर पर उनको खतूत भेजे हैं। अब देखते हैं जो भी आ सका और वो भी उसमें शिरकत करेंगे। और इसके अलावा मैं समझता हूँ कि बुनियादी नुक्ता ये है कि 1973 का जो आइन
اور اس کے بعد پھر جو جناب رضا ربانی کی کمیٹی نے اس میں 18th امینڈمنٹ کے ذریعے جو اس کی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ نوک پلک درست کی اور اس میں جو کچھ باقی معاملات دھر آئے تھے ان کو اس سے پاک کیا، وہ بھی ایک تاریخی کارنامہ تھا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے جہاں سارے کارناموں کا ذکر کرتے ہیں، میرے خیال میں سب سے بڑا ان کا جو کارنامہ تھا وہ 1973 کا آئین تھا، جس میں انہوں نے پوری قوم کو یکجا کیا۔ آپ دیکھیں مختلف الخیال لوگ تھے، مختلف الخیال پارٹی تھے، لیکن اس ایک نقطے پر اور ان سب کو بٹھا کر ان کی مشاورت سے اور ان کے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ان پٹ سے اور 1973 کے آئین کی منظوری جو ہے اس وقت کا ایک بہت بڑا کارنامہ تھا۔ میں تو سمجھتا ہوں آج کے دور میں بھی یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اس کے بعد بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ جو ہے اعزاز حاصل ہوا کہ جب ملٹری ڈکٹیٹرز نے اور آٹوکریٹک لیڈرشپس نے آ کر پارلیمان کے جو اختیارات تھے ان کو سلب کر لیا اور اپنی ذات میں مرکوز کر لیا، تو اس وقت جناب آصف علی زرداری صاحب جب پریزیڈنٹ بنے تو انہوں نے والنٹیریلی آج خود کہا کہ یہ اختیارات پارلیمان کے جو ہیں میں ان کو واپس کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ایک کمیٹی تشکیل دی گئی جس کے سربراہ جو تھے جناب میاں رضا ربانی صاحب تھے۔ اس میں بھی بالکل مختلف الخیال لوگ تھے، اور آپ کے علم میں ہے کہ وہ کتنی جماعتیں تھیں، اس میں نیشنلسٹ بھی تھے، اس میں ہر صوبے کی جماعت تھی، اور میں ہر جماعت کے اتنی بڑی کمیٹی کو جو ہے وہ ایک نقطے پر آ کر ایگری کرانا اور وہ جو ترامیم ہوئی وہ بھی تاریخ کا ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی بڑا اور سنہرا کارنامہ تھا جو اس وقت مکمل ہوا، جس پر عمل ہوا۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 50 سال گزرنے کے بعد پوری قوم کے درمیان اگر کوئی بائنڈنگ فورس ہے جس نے پوری قوم کو اکٹھا رکھا ہوا ہے تو وہ ہمارا دستور ہے، وہ ہمارا آئین پاکستان ہے، اور میں سمجھتا ہوں اور وہ پارلیمان ہے۔ تو پارلیمان کی عزت، پارلیمان کا تقدس اور آئین پاکستان کی سربلندی جو ہے وہ آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا سب سے بڑا جو ہے وہ اس پہ فوکس ہے، سب سے بڑا مشن ہے، سب سے بڑی سوچ اور فکر ہے جو ہم اپنی اگلی نسل کو بھی ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں، اور ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ آئین پاکستان کیوں کر اتنا متبرک جو ہے وہ ڈاکومنٹ ہے پوری قوم کے لیے۔ تو اس کے لیے یہ تقریبات منعقد ہوں گی، اس کے لیے یہ ٹیلی ویژنس پہ پروگرام ہوں گے۔ آپ میڈیا کے لوگوں سے بھی میری ذاتی طور پر گزارش ہوگی کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ ہائی لائٹ کریں تاکہ پوری دنیا میں ایک میسج جائے کہ ہم لوگ جمہوری لوگ ہیں، ہم دستور سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، دستور کی پاسداری کرنے والے لوگ ہیں، اور ہم اس پر قائم رہ کر ہی اپنی منزل جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس دفعہ جو ہے شعبہ بین الاقوامی تعلقات جو ہمارا ہے قومی اسمبلی اسلام آباد میں موجود سفارتخانوں کے ساتھ مل کر مختلف نمائشوں کا انعقاد کر رہا ہے۔ ڈاک کے ٹکٹ جو ہے اس کا اجرا ہوگا، خصوصی سکے جو ہیں وہ اس کا اجرا ہوگا انشاءاللہ تعالی، اور تمام تقریبات میں عوام کی شرکت یقینی بنائی جائے گی، خصوصاً طلباء، خواتین اور اقلیتیں جو ہیں وہ یہ ان کے لیے خصوصی بندوبست کیا گیا ہے کہ وہ اس میں شرکت کریں، اور اس طرح ہم باقی اداروں کو بھی اور تنظیموں کو بھی اس میں شرکت کی دعوت دیں گے کہ وہ بھی اپنی تقریبات منعقد کریں۔ ان میں نیشنل پریس کلب اور بار تنظیمیں شامل ہیں۔ اور جی اور کوئی پوائنٹ رہا تو نہیں کیا؟ تو یہ ہمارے پروگرام ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ جو آج اس پارلیمنٹ ہاؤس کے حق میں بنے گا، یہ کہاں بنے گا؟ جی یہ مانومنٹ آپ کہہ رہے بنائے جائیں گے، یادگار جو بنائی جائے اس کی یہ تقریر سنگ بنیاد رکھا جائے گا، یہ کہاں بنائے گا؟ مانومنٹ کے لیے جو ہے نا سر دست کو 3 لوکیشنز جو ہیں وہ سجیسٹ کی گئی ہیں جو ایکسپرٹس کی طرف سے۔ ایک جو ہے وہ سرینا کے پاس ہے، کانسٹیٹیوشن ایونیو، جہاں وہ اس کا جو اس کو آپ کیا کہتے ہیں جہاں فوارہ لگا ہوا ہے۔ دوسرا جو ہے اس سے آگے آ کے جو ہے پھر ڈی چوک میں ہے۔ تیسرا جو ہے وہ پھر یہ مرگلہ کی وہ چھوٹی پہاڑی جو ہے اس کے اوپر ہے۔ تو اس پہ ابھی جو ہے وہ مشاورت ہو رہی ہے۔ 10 تاریخ کو تو ہم اس کی گراؤنڈ بریکنگ کریں گے، اور اس کا جو پلان ہے، جو اس کا
آرکیٹیکچرل جو اس کا نقشہ ہے اس کی منظوری دیں گے. اسپیکر صاحب پی آر اے کو کیوں نہیں شامل جی پی آر اے کو کیوں نہیں شامل کیا پی آر اے کو پارلیمنٹری رپورٹرز ایسوسی ایشن کو کیوں نہیں اسی لیے تو آپ کو تشریف دی ہے. نیشنل پریس کلب شامل کیا پی آر اے کو بابا جب ہم اپنی بات کرتے ہیں تو ہم آپ کو اپنے ساتھ ہی سمجھتے ہیں. اسپیکر صاحب 50 سال کی آپ اس کی جو ہے تقریبات منا رہے ہیں اور ان 50 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ اس آئین کے ساتھ جتنا کھلواڑ ہوا ہے اور اس میں کمزوری شاید آپ سیاستدانوں کی ہے کہ آپ اپنے آئین کا اور اپنے پارلیمان کا جو حق تھا اس کا دفاع شاید نہیں کر سکے. جو گزشتہ 2 روز پہلے لیجسلیشن کی گئی ہے کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ پارلیمان جو ہے اب آئندہ اپنے اختیارات میں کسی کو مداخلت کرنے کی اجازت نہیں دے گی اور آئندہ اس قسم کی مزید لیجسلیشن بھی جو ہے وہ قوم کو دیکھنے کو ملے گی؟ بالکل، میں اس لیے یہ بات بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر کسی ملک نے آگے بڑھنا ہے، ترقی کرنا ہے، تو ضروری ہے کہ اس کی پارلیمان مضبوط ہو، عزت والی ہو، تکریم والی ہو اور اس پر لوگوں کا کانفیڈنس ہو. تو یہ بدقسمتی ہوئی پاکستان میں کہ پارلیمان کی اسپیس جو تھی وہ اس میں بہت سارے معاملات ایسے آئے اور اس کی جس سے وقت کم ہوئی. آئین کے ساتھ جیسے بہت بڑی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں تو ایک ڈکٹیٹر کا نام آئین کی کتاب میں لکھا گیا تھا. تو یہ تو پھر اس کمیٹی کو میں سمجھتا ہوں کہ خراج تحسین میں پیش کروں گا کہ جنہوں نے بہت بڑی عرقریزی کے ساتھ جو ہے وہ اتنا اتفاق رائے سے پورے پاکستان کی سیاسی جتنے بھی جماعتیں تھیں، سیاسی سوچ رکھنے والے لوگ تھے، جس میں بارز تھیں، جس میں میڈیا تھا، ہر واک آف لائف کو جو ہے ان سے ان پٹ لے کر اور ایک عظیم کارنامہ دیا. آج ہمارا آئین جو ہے ہر قسم کی علائشوں سے پاک ہے. جیسے آپ سر کہ یہ جو 1973 کا آئین جس کی آپ گولڈن جوبلی منا رہے ہیں سر، اس میں 3 اس کے پاورز آف پلر ہیں، پاکستان اسٹیٹ کے 3 پلرز ہیں، عدلیہ، مقننہ اور پارلیمنٹ جو ہے عدلیہ، مقننہ اور انتظامیہ. لیکن بدقسمتی سے مسلسل ایک دوسرے کی اس میں رکاوٹ ڈالی جاتی ہے. آج بھی اگر آپ دیکھیں جو کیسز چل رہے ہیں ان میں بڑا واضح ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ مقننہ کے اس میں کر رہی ہے، مقننہ جو ہے وہ عدلیہ کی اس میں رکاوٹ ڈال رہی ہے. اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اس کا ایک ہی حل ہے کہ ہم آئین پاکستان کے ساتھ جڑیں اور اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور اس پر جو ہے نا مینوان جو ہے نا عمل کیا جائے اور اس سے یہی ہمارا ایک ہی راستہ ہے جس پہ چل کر ہم ہر ادارہ اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کے پاکستان کی لیے اپنی خدمات کرتا ہے. تمام ادارے بہت ضروری ہیں، تمام باعث تکریم اور عزت ہیں. اپنے اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے جب کام ہوگا تو انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان آگے بڑھے گا. آپ پولیٹیکل ورکر ہیں اور لاسٹ 11 مہینوں میں آپ اقتدار میں ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. آپ کے حلقے میں بڑکی میں اور کنتریلا گاؤں میں 4 بندے خودکشیاں کرتے. یہ کس نے آپ کو بتایا؟ کنتریلے کا تو میں خود ہوں. آپ کہاں کے ہیں؟ دیکھیں بیٹا میں آپ نمبر 1 اس کا 23 مارچ کی تقریبات بھی صرف بجٹ نہ ہونے سے نہیں منائی گئی. اس کا آپ نے کتنا بجٹ رکھا ہے اور وہ بجٹ آپ کہاں سے لیں گے؟ دیکھیں میں آپ کو پہلی بات تو یہ میں بتاؤں کہ پاکستان ایک واحد ملک ہے جہاں آج تک اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے کوئی بندہ بھوک سے نہیں مرا. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کوئی بندہ بھوک سے خودکشی کر گیا تو میں اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. ہمارا سوشل سیٹ اپ یہ ہے، میں آپ سے بہت بڑی عمر کا آدمی ہوں، میں نے بہت بڑے غریبی کا دور بھی دیکھا ہے کہ جہاں پر ہمارے گاؤں میں، ہمارے قصبوں میں، ہمارے شہروں میں اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کا ایک ایسا سوشل سیٹ اپ کیا ہوا ہے جہاں بھوک سے کوئی نہیں مرتا. پہلی بات تو میں یہ بتا دوں. یہ جب ہم کلیم کرتے ہیں نا، میں آپ کو اگر کہوں گا کہ آئیں چلیں مجھے بتائیں کس گھر میں بندہ بھوک سے مرا ہے. میں بتا دیتا ہوں، بڑکی میں بریگیڈیئر رئیس کے ساتھ والے گھر میں کون ہے بریگیڈیئر رئیس کا گھر؟ میں خود جانتا ہوں. بیٹا وہاں ہر آدمی ایک دوسرے کی مدد کرتا ہے. ہمارے علاقے پوٹھوار میں نہیں مر سکتا، میں بھی نہیں کر سکتا. لیکن آپ نے یہ جو سٹیٹمنٹ دی ہے، یہ جو آپ نے سٹیٹمنٹ دی ہے، میں اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں. چلیں جی میاں صاحب یہ فرمائیں لے لو. پاکستان کے آئین کے 50 سال مکمل ہو گئے. یہی وہ آئین ہے جس میں انسانی حقوق کو بنیادی اہمیت بھی دی گئی، لیکن ایک پولیٹیکل پارٹی اسی پارلیمنٹ سے نکل بھی گئی اور وہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا
इल्जाम भी आयद कर रही है, और आप उस पार्लियामेंट के कस्टोडियन है। पिछले चंद दिन में हमने देखा भी है, और ये हमारा महसूस भी होता है कि बड़ी हद तक कुछ चीजों में इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियां हुई भी है, लेकिन पार्लियामेंट खामोश है। इस पर आप क्या कहते हैं? देखिए, मैं आपको बताऊं कि इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पे तो पार्लियामेंट कभी भी खामोश नहीं होती। हमारे हर मामलात यहाँ पर डिस्कस होते हैं। हमारे पास बाकायदा ह्यूमन राइट्स पर स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं जो अपने नोटिस लेती हैं। हमारे मुल्क में अदालतें हैं, हमारे सारा एक निज़ाम तो वज़ा हुआ है। उसके बावजूद ये जो इल्ज़ामात की बात है ना जी, ये इस पे देखें ना, इल्ज़ाम तो कोई भी आदमी लगा सकता है, किसी जगह पर बैठ के कुछ स्टेटमेंट दे सकता है, लेकिन देखना तो ये है कि उसको फिर साबित करना भी होता है। लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ कि कोई पॉलिटिकल पार्टीज़ के ऊपर कोई ज़्यादती हो, उनके साथ तशद्दुद हो, तो उसका तो बिल्कुल मैं समझता हूँ, हम एज ए पॉलिटिकल वर्कर हम उसको कंडेम करते हैं। हम तो कभी उसको ये नहीं चाहेंगे। हम तो खुद इसके रहे हैं, जो ना विक्टिम रहे हैं। पीपल्स पार्टी से ज़्यादा कौन विक्टिम रहा है इसका, ये तो आप खुद लोग गवाह हैं। ये फरमाए सर कि एक तो आइन का साल मनाया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान में जो आइन की धज्जियाँ, जो इंसानी हुकूक की धज्जियाँ उड़ाई जा रही होती हैं मुसलसल, पीटीआई का दौर हो, पीपी का दौर हो, नून का दौर हो, साफियों को उठाया जाता है। जो भी आप आज़ादी का साल बना रहे हैं ना कि ज़मानत है हमारी आज़ादी की आइन में, तो ये कैसी आज़ादी आप अभी तक 50 साल से लोगों को दे रहे हैं, पब्लिक को दे रहे हैं? और दूसरा सवाल मियाँ साहब से ये भी है कि जब भी पार्लियामेंट को या आइन को मजबूत करने की कोशिश की गई है, जिस तरह आपने किया था, सेनेट को आप ऊपर लेके गए थे, चीफ जस्टिस भी शरीक हो रहे थे, लेकिन मुक़्तदर हल्के या जो भी कुव्वतें हैं वो आकर सादिक संजरानी साहब को आके बिठा देते हैं ताकि जो आप ऊपर लेके गए थे उनको उतना ही धड़ाम से नीचे लाया जाए। तो अभी जो ये आइन को आप मजबूती की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, तो आगे भी आपको ये खदशा है कि आगे भी इस तरह का स्टेप हो सकता है जिस तरह सेनेट के साथ किया गया? देखें, ये खदशात हैं या नहीं हैं ये और बात है, लेकिन हमने अपने तय ये कोशिश करनी है, अपने हिस्से का काम करना है कि हम अपने तौर पर जो है वो पार्लियामेंट की सरबुलंदी के लिए क्या कर सकते हैं, आइन की हिफाजत के लिए क्या कर सकते हैं, आइन के तकद्दुस के लिए क्या कर सकते हैं। और सिर्फ पार्लियामान नहीं, वो आप मीडिया ने भी करना है, हर पाकिस्तानी ने करना है। और यही बात आज हम उनके जहनों में कार्व करना चाहते हैं, यही बात हम आपसे भी गुजारिश करना चाहते हैं कि ये सिर्फ किसी एक इदारे का नहीं है, ये सब ने मिल के करना है। खाए वो कोई भी इदारा हो, कोई कौमी इदारा हो, खाए वो जुडिशरी हो, खाए वो फौज हो, खाए वो ब्यूरोक्रेसी है, खाए वो मुकन्ना है, खाए वो आम हमारी तंजीमें हैं या कोई सिविल सोसाइटी है, सब ने मिलकर पाकिस्तान के लिए काम करना है, पाकिस्तान की हिफाजत करनी है, आइन की हिफाजत करनी है और पार्लियामेंट की इज्जत और तकरीम करनी है। लेकिन बदकिस्मती से पार्लियामान जो है ना, आपके लिए भी और सब के लिए भी एक सॉफ्ट टारगेट है। मैं समझता हूँ कि जितना ऑनस्लॉट जो है वो सियासतदान पर होती है, आप भी करते हैं, हम भी सुनते आए, और हम तो जमहूरी लोग हैं, हम तो उसको बर्दाश्त करते हैं और करना भी चाहिए। लेकिन ये है कि अभी वक्त आ गया है, जैसे आपने खुद कहा 50 नहीं 75 साल गुजर गए हैं। 75 साल के बाद अब तो बलोगत आ जानी चाहिए। अभी हम सब ने ये सोचना है कि ये हमारा मुल्क है, सिर्फ एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाने पे, तनकीद करने से, एक दूसरे का चेहरा बिगाड़ने से तो काम नहीं चल रहा। अभी हम सब ने, मैं समझता हूँ, मिलकर बैठना पड़ेगा और उसकी जगह जो है वो पार्लियामान है। को जो आप मनाने जा रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा इवेंट होगा।